شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم دوستو، دوستو میں ہوں عمیر جیلانی۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ ہمارا مشین لرننگ کا کورس جو ہمیں ڈاکٹر عمر صاحب پڑھائیں گے، اس کا کمپلیٹ آؤٹ لائن اس کی کیا ہے۔ ویسے تو سر نے ہم سے شیئر کر دی ہے، لیکن کچھ دوست ایسے بھی ہیں، اس میں میں بھی انکلیوڈ ہوں، کہ کوئی چیزیں ایسی ہیں جو کہ سمجھ نہیں آ رہی، تو میں کوشش کروں گا کہ وہ جو ہے ہمیں سمجھ آ جائے اور اس کو ہم انڈرسٹینڈ کر لیں۔ پہلی میل ریسیو ہوئی ہوگی کافی دوستوں کو، اس کے اندر یہ سر نے تین فائلز ہمیں سینڈ کی تھی، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں کے پاس بھی میل ہوگی سب کے پاس۔ تو جی، اس میں جو ہے ایک فائل جو ہے اس میں سر نے پورا مڈ تک کا جو ہے ہمیں آؤٹ لائن جو ہے کورس کنٹینٹ جو ہے وہ ہمیں پرووائڈ کر دیے ہیں۔ ایک فائل کے اندر سر نے آن لائن ایک پورٹل، ایک فارم بتایا ہے، جس کے اندر انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ نے جو بھی پریپریشن کرنی ہے وہ آپ یہاں پہ وہ کورسز، آپ لیکچرز وغیرہ دیکھیں گے۔ تو سر نے اس کی پی ڈی ایف فائلز بنا کے ہمیں سینڈ کی ہے کہ آپ نے اس میں رجسٹر کیسے ہونا ہے، کیسے جو ہے آپ نے کیا طریقہ کار ہے۔ سر نے امیجز لگا کے باقاعدہ اس کو مینشن کر کے یہاں پہ بتایا ہوا ہے کہ آپ نے کیسے وہاں سے جو ہے لرن کرنا ہے اور اپنے آپ کو وہاں پہ فری رجسٹر کیسے کروانا ہے۔ یہ سارا پروسیجر سر نے اس امیجز کے اندر بتایا ہوا ہے۔ اور دوسرا جو ہے ہمارا لیکچر پلان، جسے ہم لیسن پلان کہتے ہیں، وہ سر نے بتا دیا ہے اور پروپر ہمیں گائیڈ کیا ہوا ہے کہ کون کون سی بکس جو ہے وہ آپ نے فالو کرنی ہے۔ پہلا ویک جو ہے اس میں انٹروڈکشن سر نے بتا دیا تھا، ٹھیک ہے، اور آگے سر نے ایکٹیویٹیز اور اسائنمنٹس بھی اس کے اباؤٹ بتائی ہوئی ہیں۔ لیکن سر نے ہمیں یہ کہا ہے کہ آپ نے دوسرے ویک سے اسٹارٹ کرنا ہے، یعنی کہ پائتھن سے اسٹارٹ کرنا ہے، اور اس کے اندر دو آپ کی اسائنمنٹس بھی انکلوڈ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے لیے جو جو سافٹ ویئر ہمیں چاہیے ہوں گے، اس میں اناکوڈا ہو گیا، یہ آپ نے کرنا ہوگا انسٹال اپنے سسٹم میں، اور اس کے علاوہ چیپٹر ٹو جو ہے پائتھن فار ایوری بڈی، یہ آپ نے چیپٹر ٹو اور تھری جو ہے یہ ہم نے تیار کرنا ہے، اور ایک سے لے کر مطلب کہ پائتھن فار ایوری باڈی کے جو پہلے تین چیپٹر ہیں وہ ہم نے پریپیئر کرنے ہیں، اور اس کی جو ایکسرسائز ہیں اس کو سالو کر کے ہم نے ایز اے اسائنمنٹ کے طور پر سر کو سبمٹ کروانی ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری اسائنمنٹ جو ہے وہ کوئز ہوں گے، اور اس کا بھی جو ہے پرفارمنس وہ بھی سر اس کو اسیس کریں گے، ٹھیک ہو گیا۔ تو اس فائل میں سر نے ٹوٹل جو ہے مڈ کا جو ہے پورا ایک فارمیٹ جو ہے بنا کے ہمیں دکھا دیا ہے، ٹوٹل سیون ویکس کا سر نے ہمیں بتا دیا ہے۔ تو سر نے جو تیسری ہمیں فائل پہلی میل میں جو سینڈ کی ہے وہ ہے ہماری ایم ایل کلاس 2002 فرسٹ سیمسٹر، اس کا نام ہے، زپ کمپریس فائل ہے یہ، اس کو آپ کمپریس کریں گے۔ کمپریس کا تو سب کو پتا ہوگا کہ کیسے آپ نے اس کو ایکسٹریکٹ کیسے کرنا ہے۔ ایکسٹریکٹ کریں تو ایک نیا جو ہے فولڈر سامنے آئے گا، اس کو اوپن کریں اور اس کے اندر بہت ساری آلریڈی جو فائلز ہیں وہ پڑی ہیں، فولڈر پڑے ہیں۔ بکس کا فولڈر ہے یہاں پہ، تقریباً یہ بکس سے ریلیونٹ سارا مٹیریل پڑا ہوا ہے۔ دوسرا جو ہے ہمارے پاس ریسرچ آرٹیکلز ہیں، تین پیپرز ہیں، اس کو آپ اچھے سے دیکھیں، اس کو پڑھیں، اس کو ریڈ کریں۔ نیکسٹ جو ہے اس سے آگے یہ سپروائزڈ، سر نے پہلے لیکچر میں کے این این الگوریدم کروایا تھا، اور سپروائزڈ یہ مشین لرننگ کی ٹائپ ہے، انسپروائزڈ اس سے ریلیونٹ سر نے یہ میٹیریل بتایا، اور ہاؤ ٹو انرول، جو اپنے پیچھے میں ایک فائل آپ کو دکھائی ہے وہی، اس کو جو ہے کیسے آپ نے اپنے آپ کو رجسٹر کروانا ہے وہ۔ اس کے بعد ایک میل اور ریسیو ہوئی ہے سر کی طرف سے، جو کہ میں آپ کو دکھا دوں۔ وہ کسی اسٹوڈنٹ نے کوئز کیا تھا سر سے، کوشچن کیا تھا، تو کوشچن یہ تھا سر سے کہ سر اگر ہمیں اس کورس میں کوئی پرابلم آتی ہے تو ہم آپ سے ڈسکس کیسے کریں گے۔ تو سر نے اس کے بارے میں ہمیں تسلی دی ہے اس آنسر میں، رائے کہ بھئی یہ بہت ہی ایزی لینگویج ہے، ماسٹر لیول کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو یہ ہے، یہ پڑھائی جاتی ہے، یعنی کہ بی ایس آئی ٹی والے فرسٹ والے، سی ایس فرسٹ والے، ایم سی ایس فرسٹ والے، یہ انٹروڈکٹری مٹیریل پڑھتے ہیں جو آپ کو میں نے اسائن کیا ہے۔ سو ڈونٹ وری اینڈ کیپ اٹ اپ، انشاءاللہ اچھا ہوگا۔